मुल्के मारूफ दीनी स्कॉलर डॉक्टर गुलाम मुर्ज़ा मलिक साहब हमारे दरमियान तशरीफ़ रखते हैं और आज से रबी अव्वल के मुबारक महीने के लिए तौसी लेक्चर्स का खसूसी सिलसिला शुरू किया जा रहा है। आज भी लेक्चर्स होंगे, कल भी होंगे, आज दो लेक्चर्स की रिकॉर्डिंग होगी। पहला जो लेक्चर है उसका मौजू है नबूवत की ज़रूरत व अहमियत, तो उसमें डॉक्टर साहब खिताब फरमाएंगे। उसके बाद आप में से किसी के जहन में लेक्चर के हवाले से कोई सवाल हो तो वो डॉक्टर साहब जब दावत देंगे सवाल के लिए तो ये माइक लगा हुआ है, यहाँ पे तशरीफ़ ला के अपना नाम बता के कि मेरा नाम ये है और डॉक्टर साहब मैं आपसे ये सवाल पूछना चाहता हूँ, इस तरह से फिर आप अपना सवाल पूछें, डॉक्टर साहब उसकी वजाहत फरमाएँगे। तो मैं दावत देता हूँ डॉक्टर गुलाम मुर्ज़ा मलिक साहब को कि वो रौशन पर तशरीफ़ लाएँ और अपना खसूसी खिताब फरमाएँ। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم صدق الله العظيم عزيزان گرامی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ارشاد باری تعالی ہے کہ اللہ تعالی نے مومنین پہ بہت احسان فرمایا جب اس نے انہی میں سے ایک رسول ان کی طرف بھیجا۔ عزیزان گرامی، اللہ تعالیٰ کے احسانات تو بے شمار ہیں، فرماتے ہیں وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنے لگو تو کبھی شمار نہ کر سکو۔ لیکن اللہ تعالیٰ عام طور پہ احسان جتواتے نہیں۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کا معاملہ ایسا ہے کہ یہاں اللہ تعالیٰ نے احسان جتوا دیا کہ یہ میں نے تم پہ بہت احسان کیا ہے۔ بات یہ ہے کہ اس سے بڑی اور کوئی نعمت ہے نہیں۔ نبوت اور رسالت سے بڑی نعمت انسانیت پہ اور کوئی نہیں۔ انسان بھٹک رہا ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ فلسفے کی تاریخ میں صرف ایک مسئلہ کہ خیر کیا ہے، شر کیا ہے، کم و بیش 2500 سال سے بحث ہو رہی ہے اور ابھی تک ہم فلسفے کے طالب علم یہ فیصلہ نہیں کر سکے کہ خیر کیا ہے، شر کیا ہے۔ اور میں آپ سے آج ایمانداری کی بات بتا دوں کہ فلسفے سے یک لخت جب میں منتقل ہوا ہوں دین کی طرف، تو اس مسئلے پہ بحث کرتے کرتے جب میں بالکل مایوس ہو گیا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک جملہ میری نظر سے گزرا تو میں ناک آؤٹ ہو گیا۔ اور صرف میں ناک آؤٹ نہیں ہوا ہوں، میں سچ آپ سے کہتا ہوں پورا فلسفہ ناک آؤٹ ہو گیا۔ حضور کا ایک جملہ ہے، کسی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ یہ کام اچھا ہے یا برا؟ آپ نے فرمایا فاستفت قلبک، اپنے دل سے پوچھ لیا کرو، فإنه خیر مفتی، دل جو ہے سب سے بڑا مفتی ہے۔ اور دیکھو وہ بات جو تم
کرتے ہوئے ادھر ادھر دیکھو اور چھپتے پھرو اور جس بات کو چھپاتے پھرو اور چاہو کہ لوگوں کو پتہ نہ چلے بری بات ہوتی ہے. اور ایک جگہ یوں فرمایا کہ والذی نفسی بیدے, میں اس ذات کی قسم کھاتا ہوں جس کے قبضے میں, جس کے ہاتھ میں میری جان. لا یؤمن عبد, کوئی شخص اس وقت تک صاحب ایمان نہیں ہو سکتا, حتی یحب لأخیہ ما یحب لنفسہ, جب تک کہ وہ دوسرے شخص کے لیے, اپنے دوسرے بھائی کے لیے وہی بات پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. جو بات دوسرے کے لیے, جو اپنے لیے چاہتا ہے, جب تک وہ دوسرے کے لیے نہ چاہے صاحب ایمان نہیں ہو سکتا. میں نے کہا یہ خیر کی بنیاد ہے, اس سے بڑی خیر کی اور کوئی تعریف نہیں ہو سکتی. اور اس سے پہلے جو میں نے بات عرض کی وہ شر کی بنیاد ہے. پتہ یہ چلا کہ انسان سوچتا پھرے, اور انسان کی سوچ کے جو تین موضوعات ہیں تینوں میں انسان بھٹک گیا. پہلا موضوع کہ میں کون ہوں, انسان کی حقیقت. دوسرا موضوع یہ دنیا کیا ہے, یہ میرے ارد گرد کیا تماشا ہو رہا ہے, سبزہ و گل کہاں سے آئے ہیں, ابر کیا چیز ہے, ہوا کیا ہے. آپ کو بھی یاد ہوگا پیدا ہوتے ہی ہم نے پوچھا تھا اپنے ابو سے, کیا ہے ابو یہ تارے کیا ہیں, یہ دنیا کیا ہے. ایک فطری سوال ہے جو ہر شخص کے ذہن میں پیدا ہوتا ہے, میں کون ہوں, کیا ہوں, کہاں سے آیا ہوں, کہاں جا رہا ہوں, یہ دنیا کیا ہے, یہ میری محکوم ہے یا حاکم ہے, یہاں کے سورج اور چاند کی مجھے پوجا کرنی ہے یا انہیں کام میں لانا ہے, مجھے گائے کا دودھ پینا ہے یا گائے کی پوجا کرنی ہے, مجھے اس سے خدمت لینی ہے یا اس کی خدمت کرنی ہے, یہ مظاہر قدرت یہ میرے خادم ہیں یا مخدوم ہیں, میں ان سے کام لوں یا ان کے سامنے سجدہ ریز ہو جاؤں, اور میں خود ہی خود وجود میں آ گیا ہوں یا کوئی میرا سائیں بھی ہے, کوئی میرا سرپرست, میرا دوست, میرا آقا, میرا محافظ کوئی ہے یا نہیں ہے. دوستو یہ وہ سوالات ہیں کہ انسانیت ان سوالات میں اگر اپنی عقل تک محدود رہے تو بھٹک جاتی ہے, اس کو راہ نہیں ملتی. اور ایسا نہیں ہے کہ وہ سوچ میں بے ایمانی کر رہا ہو, ایماندارانہ سوچ کے باوجود بھی انسان بھٹکتا رہتا ہے. یہ دنیا کیا یہ مستقل ازلی ہے, ابدی ہے, قدیم ہے, ہمیشہ سے چلی آ رہی ہے, یا یہ ایک حادث ہے یا عارضی چیز ہے, وقت کسی مرحلے میں اس کو پیدا کیا گیا ہے, اس کا کوئی پیدا کرنے والا ہے. آج تک اس بحث کو کوئی طے نہیں کر سکا, دنیا حادث ہے یا قدیم ہے, اس کا کوئی خالق ہے یا نہیں, اس کے خالق کی ضرورت بھی ہے یا نہیں. یہ فلسفے کے موضوعات ہیں, اور انسان نے جب بھی اس میں سوچا ہے بہت بڑی بڑی ٹھوکریں کھائی ہیں. جگر کہتا ہے کہ علم ہی ٹھہرا علم کا باغی, عقل ہی ٹھہری عقل کی دشمن, اور آ کے نہ جانے تجھ بن کب سے, روح ہے لاشا جسم ہے مدفن. جب تک کہ وہ خود نہیں آتا ہے اپنا کلام لے کے, اپنا نبی لے کے, اپنا رسول لے کے, اس وقت تک روح ہے لاشا جسم ہے مدفن. ایسی خالق کے بارے میں, اللہ کے بارے میں جو تصورات ہیں, اگر اس کو عقل کی بنیاد پہ پرکھا جائے تو انسان ٹھوکریں کھائے. تو یہ تین موضوعات کہ انسان کیا ہے, یہ دنیا کیا ہے, اس کا کوئی خالق ہے یا نہیں ہے, ہے تو اس کی صفات کیا ہیں, ان پہ انسان نے جب بھی سوچا ہے مار کھائی ہے. اور ایک حد پہ پہنچنے کے بعد اس نے بے بسی کا اظہار کر دیا.
اب چند اشعار سنیے دیکھیے. یہ جب ہم فلسفے میں تھے تو یہ شعر پڑھا کرتے تھے اور بہت انجوائے کرتے تھے کہ سنی ہی کا